اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو شوناز کچن. فرینڈس، آپ سب کے میسیجز اینڈ ریکویسٹ مجھے آ گئی، سو اس کو فالو کرتے ہوئے میں آج ریسیپی شیئر کروں گی آپ سے ویجی رولس کی. ویجی رولس کے لیے میں نے صرف ویجیٹیبلس لیے ہیں، آپ کو جو ویجیٹیبلس پسند ہو آپ ایڈ کر سکتے ہو. میں نے یہاں پہ لیا ہے کالی فلاور، کیرٹ، گرین پیز اینڈ پوٹیٹوز. آپ کے پاس سویٹ کارن اویلیبل ہو تو آپ سویٹ کارن بھی ایڈ کر سکتے ہو اس میں. سو اس سب ویجیٹیبلس کو اچھے سے دھو کے ہمیں بوائل کرنا ہے. بوائل ہمیں ایز اٹ از واٹر میں ڈال کے نہیں کرنا ہے، ہمیں ایک کوکر میں پانی لینا ہے اور اس کے اندر ایک ویسل میں یہ ویجیٹیبلس ڈال کے رکھنا ہے. میں آگے آپ کو دکھاتی ہوں پروسیسر. پہلے یہ ویجیٹیبلس دھو کے ہم سائڈ میں رکھیں گے. یہ دیکھیے فرینڈس، اس طریقے سے ہمیں بوائل کرنا ہے. اکثر کیا ہوتا ہے، ہم پانی میں ایڈ کر دیتے ہیں تو اس کا ٹیسٹ اچھا نہیں آتا ہے پانی کے اندر، ہمیں تو سبزی گلانے سے مطلب ہے. سو میں اس طرح سے بوائل کرتی ہوں. اس کی 3 سے 4 وسل آنے دیں گے، پھر اسے اسمیش کریں گے ہم. فرینڈس، اب یہ ویجز بوائل ہو گئے ہیں، اسے ہم پانی میں سے نکال کے اسمیش کریں گے. یہ دیکھیے فرینڈس، ویجیٹیبلس میں پانی ذرا بھی نہیں آیا ہے. اس سے ہمارے کٹلیٹس میں بہت اچھا ٹیسٹ آتا ہے، رولس، کٹلیٹس، آپ جو بھی بناتے ہو. ود آؤٹ واٹر ہے اینڈ کمپلیٹلی بوائل بھی ہو گیا ہے یہ. دیکھیے اب اسے ہم اسمیش بھی کر لیں گے گرم گرم. اب اسے ہم اسمیش کریں گے اینڈ ٹھنڈا ہونے کے بعد دوسرے مسالے ایڈ کریں گے ہم. گرم گرم میں ایڈ نہیں کرنا ہے. سبھی اسمیش ہو چکا ہے. اب اس میں ہم ایڈ کریں گے چاٹ مسالہ، کوئی بھی چکن کا مسالہ. میں یہاں پہ آچی کا لے رہی ہوں، آپ کوئی بھی یوز کر سکتے ہو. ریڈ چلی فلیکس اینڈ نمک 2 چمچ جتنا ہم نے چکن مسالہ ایڈ کیا ہے اس میں، 1 چمچ جتنا چاٹ مسالہ ایڈ کیا ہے، 1/2 چمچ جتنا چلی فلیکس اینڈ 1/2 چمچ جتنا نمک ایڈ کریں گے ہم. نیکسٹ اس میں ہم ایڈ کریں گے کوریانڈر لیوز اینڈ امول چیز. چیز ہم لاسٹ میں ایڈ کریں گے یہ سب مکس کرنے کے بعد. فرینڈس، اب اس میں میں نے لاٹس اینڈ لاٹس آف چیز ایڈ کر دی ہے. اب اسے ہلکے ہاتھ سے ملا کر رول کا شیپ دیں گے. اگر آپ کو رول کا شیپ نہیں پسند تو آپ کٹلیٹس کا شیپ، بالس کا شیپ، کچھ بھی دے سکتے ہو، لیکن میں یہاں پہ ویجی رولس بنا رہی ہوں اس لیے رول کا شیپ دوں گی. دیکھیے فرینڈس، میں نے رولس کو شیپ دے دیا ہے. اب اسے فرائی کرنے کے لیے اس کا بیٹر ریڈی کریں گے ہم. فرینڈس، اب رولس کو فرائی کریں گے. اس کے لیے میں نے لیا ہے میدا، پیپر پاؤڈر اینڈ سالٹ. یہ ڈرائی پاؤڈر مکس کرنا ہے اور یہاں پہ میں نے لیا ہے انڈا اینڈ دودھ، ساتھ میں بیٹ کر لیا ہے. رولس کو اس میں ڈپ کریں گے اینڈ پھر میدے میں کوٹ کر کے ڈیپ فرائی کریں گے. فرینڈس، اب میں نے تیل اسٹارٹ کر دیا ہے گرم ہونے اور یہاں پہ ہمارے رولس بھی ریڈی ہے میدا اینڈ ایگ کی کوٹنگ میں. اب اسے ہم فل فلیم پہ ڈیپ فرائی کریں گے. یہ دیکھیے فرینڈس، ایسا ہو جائے تب اسے نکالنا ہے ہمیں فرائنگ پین میں سے. فرینڈس، ابھی سارے فرائی ہو گئے ہیں، اسے میں سرونگ پلیٹ میں لے کے بتاتی ہوں. یہ دیکھیے فرینڈس، ہمارے ویجی رولس بالکل ریڈی ہے کھانے کے لیے. اسے آپ ٹمیٹو کیچپ کے ساتھ سرو کر سکتے ہیں. انجوائے یور ویجی رولس. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. دعا میں یاد. اللہ حافظ.